دوسرا تباریخ چوتھا باب اور اس نے پیتل کا ایک مذبح بنایا اس کی لمبائی 20 ہاتھ اور چوڑائی 20 ہاتھ اور اونچائی 10 ہاتھ تھی اور اس نے ایک ڈھالا ہوا بڑا حوض بنایا جو ایک کنارہ سے دوسرے کنارہ تک 10 ہاتھ تھا وہ گول تھا اور اس کی اونچائی 5 ہاتھ تھی اور اس کا گھیر 30 ہاتھ کے ناپ کا تھا اور اس کے نیچے بیلوں کی صورتیں اس کے گردا گرد 10-10 ہاتھ تک تھیں اور اس بڑے حوض کو چاروں طرف سے گھیرے ہوئے تھیں یہ بیل 2 قطاروں میں تھے اور اسی کے ساتھ ڈھالے گئے تھے اور وہ 12 بیلوں پر دھرا ہوا تھا 3 کا رخ شمال کی طرف اور 3 کا رخ مغرب کی طرف اور 3 کا رخ جنوب کی طرف اور 3 کا رخ مشرق کی طرف تھا اور وہ بڑا حوض ان کے اوپر تھا اور ان سب کے پچھلے اعضاء اندر کے رخ تھے اس کی موٹائی 4 انگل کی تھی اور اس کا کنارہ پیالے کے کنارہ کی طرح اور سوسن کے پھول سے مشابہ تھا اس میں 3000 بت کی سمائی تھی اور اس نے 10 حوض بھی بنائے اور 5 داہنی اور 5 بائیں طرف رکھے تاکہ ان میں سوختنی قربانی کی چیزیں دھوئی جائیں ان میں وہ انہی چیزوں کو دھوتے تھے پر وہ بڑا حوض کاہنوں کے نہانے کے لیے تھا اور اس نے سونے کے 10 شمعدان اس حکم کے موافق بنائے جو ان کے بارے میں ملا تھا اس نے ان کو ہیکل میں 5 داہنی اور 5 بائیں طرف رکھا اور اس نے 10 میزیں بھی بنائیں اور ان کو ہیکل میں 5 داہنی اور 5 بائیں طرف رکھا اور اس نے سونے کے 100 کٹورے بنائے اور اس نے کاہنوں کا صحن اور بڑا صحن اور اس صحن کے دروازوں کو بنایا اور ان کے کباڑوں کو پیتل سے منڈھا اور اس نے اس بڑے حوض کو مشرق کی طرف داہنے ہاتھ جنوبی رخ پر رکھا اور حورام نے برتن اور بیلچے اور کٹورے بنائے سو حورام نے اس کام کو جسے وہ سلیمان بادشاہ کے لیے خدا کے گھر میں کر رہا تھا تمام کیا یعنی دونوں ستون اور کرے اور دونوں تاج جو ان دونوں ستونوں پر تھے اور ستونوں کی چوٹی پر کے تاجوں کے دونوں کروں کو ڈھانکنے کی دونوں جالیاں اور دونوں جالیوں کے لیے 400 انار یعنی ہر جالی کے لیے اناروں کی 2-2 قطاریں تاکہ دونوں پر کے تاجوں کے دونوں کرے ڈھک جائیں اور اس نے کرسیاں بھی بنائیں اور ان کرسیوں پر حوض لگائے اور ایک بڑا حوض اور اس کے نیچے 12 بیل اور دیگیں بیلچے اور کانٹے اور اس کے سب ظروف اس کے باپ حورام نے سلیمان بادشاہ کے لیے خداوند کے گھر کے لیے جھلکتے ہوئے پیتل کے بنائے اور بادشاہ نے ان سب کو یردن کے میدان میں سکات اور سریدا کے درمیان کی چکنی مٹی میں ڈھالا اور سلیمان نے یہ سب ظروف اس کثرت سے بنائے کہ اس پیتل کا وزن معلوم نہ ہو سکا اور سلیمان نے ان سب ظروف کو جو خدا کے گھر میں تھے بنایا یعنی سونے کی قربانگاہ اور وہ میزیں بھی جن پر نظر کی روٹیاں رکھی جاتی تھیں اور خالص سونے کے شمعدان مما چراغوں کے تاکہ وہ دستور کے موافق الہام گاہ کے آگے روشن رہیں اور سونے بلکہ کندن کے پھول اور چراغ اور چمٹے اور گلگیر اور کٹورے اور چمچے اور بخوردان خالص سونے کے
और मस्कन का मुदखिल यानी उसके अंदरूनी दरवाजे पाक तरीन मकान के लिए और घर यानी हैकल के दरवाजे सोने के थे।